पार्टी को बैन करो, ये एक इंतहाई भौंडा कदम है जो कि हुक्मरान टोला ये समझता है कि बौखलाहट में वो जो इनकी ऑप्शंस ख़त्म हो गई हैं, इनके पास और कोई ऑप्शन नहीं रही। जिस तरीके से आईन और कानून को जूते की नोक पे रखा जा रहा है, जिस तरह से आईन शिकनी हो रही है, जिस तरह से कि इदारा जाती पस्तगी का मुजाहरा हो रहा है, उससे ये मुल्क आगे नहीं जा सकता, ये सिर्फ नीचे ही जा सकता है। अगर आप देखें, कल जो एक रिपोर्ट शाया हुई है, फिच रिपोर्ट, जिसमें कहा गया कि ये हुकूमत 18 महीनों की मेहमान है और उसके बाद टेक्नोक्रेटिक सेटअप आएगा। देखें, हम इस मुल्क के साथ मजीद खिलवाड़ करने के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। ये मुल्क किसी एक तबके का नहीं है और आवाम इसलिए नहीं है कि वो सिर्फ टैक्स दें, वो अपने पेट काट कर और बिजलियों के बिल अदा करे, वो अपने बच्चों को स्कूल भेजे, वो अस्पताल भेजे। ये सारी फैसिलिटीज़, ये सारी मराहत जो थी, जो कि एक मिडिल क्लास या गरीब तबका अफोर्ड कर सकता था, अब वो भी उनसे छीन लिया गया है और अभी खराबी मजीद आगे आने वाले महीनों में होगी। बिजली महंगी होगी, जिसमें चाहे बिजली हो, बाकी अशिया, इन्फ्लेशन हो, पेट्रोल, सब कुछ ये नामुमकिन बना रहे हैं पाकिस्तानी अवाम के जीने को। और मेरी रिक्वेस्ट होगी, जो भी सहाफत से मुंसलिक है वो इन चीज़ों को देखें। ये आने जाने वक्त है, इसमें सिर्फ सेठों की बात ना सुने, अवाम की नुमाइंदगी करें, अवाम के मसाइल को आगे करें, उजागर करें। माजरत, इसलिए ये चाहिए कि जो इस वक्त हो रहा है, हम उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सीसा पिलाई हुई दीवार बन के खड़ी होगी। हमारे लोग मुख्तलिफ चीज़ें देख चुके हैं, वो चीज़ें जो कि इस मुल्क में कभी नहीं देखी थी। हमने अपने मैंडेट का जो हाल हुआ उसको देखा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो कि एक फरीक बन गया है, और मैं तायीद करता हूँ अपने सेक्रेटरी जनरल साहब की और चेयरमैन साहब की कि उसको अपने चारों मेंबरान के साथ इस्तीफ़ा देना चाहिए, बिकॉज वो साबित हो गया है कि वो पार्टी है, वो एक न्यूट्रल नहीं है। इसलिए अगर हमने इस मुल्क को एक महज़ब उसमें लाना है, महज़ब से भी एक दर्जा कम, तो आपको आईन की और कानून की हुक्मरानी माननी पड़ेगी। उसके बगैर कोई चारा नहीं है, उसके बगैर कोई रास्ता नहीं है। और ये जो हुक्मरान टोला जो इस वक्त सहूलतकार बने हुए हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इवन पीपल्स पार्टी, जब बैन लगा था जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1974 में लगाया था नेशनल अवामी पार्टी पे, आज उनके पास एक मौका है या था कि अपनी उस गलती को वो दुरुस्त करते। और ये जो बात की है वो उस इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को, जिसके कि वो ये बात करने में उनकी मुखालिफत करे और क्लियरली अपना स्टैंड ले, बीच बीच में ना खेलें। इसलिए जो हमारे MNAs को किडनैप किया जा रहा है, हम उसकी सख्त मजम्मत करते हैं। और आखिर में जो खान साहब और बुशरा बीबी के खिलाफ जो एक मनगढ़ंत सियासी झूठे मुकदमे बनाए गए हैं, जिस तरह से उनको ट्रीट किया जा रहा है, वो पूरी पाकिस्तान के अवाम की नुमाइंदा लीडर हैं। उनके साथ ये रवैया, इस मुल्क के अवाम के साथ ये रवैया है। और पाकिस्तान के अवाम अब जाग चुके हैं और उन्होंने सब कुछ देख लिया है। इसलिए हमारी ये रिक्वेस्ट होगी कि अभी भी होश के नाखुन लें, आइन पे और कानून की अमलदारी पे काम करें। इसके सिवा कोई चारा नहीं है, वरना केओस है, एनार्की है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। मीडिया का शुक्रिया अदा करते हैं कि आप दोबारा से धूप और गर्मी में हमारे लिए खड़े और हमारी बात को आप पहुंचा रहे। मेरी सिर्फ आपसे दो बात है, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि अलामा नासिर साहब भी आपसे बात करें, साहिबजादा साहब भी आपसे बात करें। PTI को बैन करना दीवाने का ख्वाब है। दीवाने सिर्फ सड़कों में गलियों में नाचते फिर सकते हैं, पर प्रैक्टिकली कुछ नहीं कर सकते हैं। अज़ादार 9 मुहर्रम को और 10 मुहर्रम को अज़ादारों को पंजाब हुकूमत फैसिलिटेट करने के बजाय हमारे पंजाब के तमाम MNAs PS के घरों के ऊपर धावा तमाम नफरे के साथ बोला गया था। लिहाजा ये जो सिलसिला अगर बंद आपने ना करा, तो मैं आपको बता रही हूँ कि मुल्क में वाकई अनारकी है, क्योंकि पूरे पाकिस्तान की एक आवाज़ है, PTI थी, PTI है, PTI रहेगी। इमरान खान था, इमरान खान है
اور عمران خان انشاءاللہ رہے گا. بہتر یہ کہ آپ ہم سے جنگ کرنے کے بجائے آپ عمران خان سے معافی مانگ لیں, انشاءاللہ افاقہ ہوگا. گرمی بھی بہت زیادہ ہے, میں مختصر بات کروں گا. میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ دیکھیں جس طرح اس ملک کو چلایا جا رہا ہے اور ملک میں جو نا جو انہوں نے انارکی پھیلائی ہوئی ہے اور یہ جس طرح بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, ملک کو آئین جو ہے نا سرزمین بے آئین بنا دیا ہے اور کوئی یہ نہیں محسوس کرتا کہ اس ملک پہ کوئی قانون یا آئین ہے. یہ جو کر رہے ہیں یہ بندوق کے زور پر کر رہے ہیں, یہ بدماشی کے زور پر کر رہے ہیں. اس کے پاس کوئی قانونی جواز نہیں ہے. ہم صرف قانونی جواز کو سامنے رکھتے ہوئے کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف, ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف. اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح. میں ان کو کہتا ہوں کہ اگر تمہاری خواہش ہے کہ جنگ کرنا ہے, یقین جانو ہم تم سے 2 قدم آگے ہوں گے. جنگ کے لیے ہم تیار ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں انارکی نہ پھیلے. ابھی ان کو بتایا ہوگا کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ پوری ملک میں موبلائزیشن شروع کر رہے ہیں. الائنس کے حوالے سے ہماری جو ہے نا 1-2 دن میں آپ کو انشاءاللہ بڑی خبریں ملیں گی. جی ڈی اے سے بھی رابطہ ہے, جمعیت علماء اسلام سے بھی رابطہ ہے اور دیگر پولیٹیکل پارٹی سے رابطہ ہے. اس جولائی میں ہم اس الائنس کو بڑا کریں گے اور ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ اس ملک کو قانون اور آئین کے مطابق چلاؤ. میں تو سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف بھاگنے والا ہے. اس نے جو ہے نا اپنے لیے ایک ایسا طریقہ بنایا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی طریقہ مجھے جو ہے نا رائے فرار ملے. رائے فرار تب ملے گا جب آپ پبلک میں آؤ, اعلان کرو, معافی مانگو اور کہو کہ یہ جعلی مینڈیٹ تھا میرے پاس, اصلی مینڈیٹ تحریک انصاف کے پاس ہے, عمران خان کے پاس ہے, تو آپ کی کچھ نہ کچھ سیاست بچ جائے گی. ہم صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں, انہوں نے جو بجلی کے حال کیے, جو بجلی کے بل لوگوں کے پاس جائیں گے نا, یہ عام غریب آدمی کی بس کی بات نہیں ہے کہ وہ بجلی کے بل ادا کر سکیں گے. جتنے انہوں نے ٹیکس لگائے ہیں, یہ ٹیکس کسی کی بس کی بات نہیں ہے کہ یہ ٹیکس جو ہے نا یہ پے کر سکیں گے. یہ جو پیٹرول کے اوپر انہوں نے قیمتیں بڑھائی ہیں, ہم عوام سے یہ یقین چاہتے ہیں کہ آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. ہم ٹھیک ہے, عمران خان اس وقت جیل میں ہے, وہ آپ کے لیے ہے. اس ملک کی ساورنٹی اور اس ملک میں قانون اور آئین کو حکمرانی کے لیے ہے. عمران خان اگر قربانی سے رہا ہے تو ایک آزاد پاکستان کے لیے, حقیقی پاکستان کے لیے اور حقیقی آزادی کے لیے سے رہا ہے. عوام کے ساتھ ہم کھڑے ہیں. اور میں آخر میں ایک اور بات کرتا ہوں, جو خیبر پختونخوا میں یہ جو ایک سچویشن بن رہی ہے, وہاں کی حقوق نہیں دی جا رہے ہیں, وہاں کے فنڈ نہیں دی جا رہے ہیں, وہاں جس طرح یہ رویہ رکھے ہوئے ہیں, یقین جائے پاکستان کے خلاف سازش کر رہے ہیں. ہم اس پاکستان کو بچانا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں جو ہمارے پاس الائنس میں لوگ ہیں, ہم 1-2 دن میں جو ہے نا اپنے الائنس کی میٹنگ بھی کر رہے ہیں اور اس میں بھی ہم لائے عمل دیں گے. جی بہت اہم باتیں ہو چکی ہیں, میں 3-4 پوائنٹ بیان کرنا چاہتا ہوں. نمبر 1, اسٹریٹجی میں پڑھایا گیا ہے کہ فیلئر کو ری انفورس نہیں کرنا چاہیے. پی ڈی ایم فیلئر کو ری انفورس کرنا تھا اور موجودہ حکومت بھی اسی فیلئر کو ری انفورس کیا گیا ہے. پاکستان کے اندر سیاسی بحران, معاشی بحران, سیکورٹی کا بحران اور وطن کو تباہ و برباد کرنے کا بحران جاری ہے, اور یہ ان سے ہینڈل نہیں ہو رہا ہے کیونکہ یہ خود بحران ہے, کیونکہ خود وطن کے پر مصیبت ہے. خداوند متعال سے پاکستان کے عوام کو نجات دے. دوسری بات, یہ لوگ خود ہارا ہوا لشکر ہے, فارم 45 میں ہارا ہوا ہے. یہ لوگ خود آئین کے خلاف حکمران بنے ہیں, قانون کے خلاف حکمران بننے ہیں. اگر آرٹیکل 6 لگنا ہے ان پر لگانا چاہیے, اور جو ان کو لے کے اس پر لگنا چاہیے. سب کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ سیاست کر رہی ہے. کیا اسٹیبلشمنٹ کو سیاست کرنی چاہیے؟ ہرگز. ان پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. جو پاکستان کے عوام کے اندر پولیٹیکل انکروچمنٹ کی ہے, پولیٹیکل پاور کو اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. یہ وطن سے دشمنی ہے, وطن سے محبت نہیں ہے. جو جس کا کام ہے وہی کرے. اسی طرح سے کہتے ہیں خان صاحب پر پابندی لگانی ہے. خان صاحب پر پابندی یعنی پاکستان پر پابندی, یعنی آئین پر پابندی, یعنی قانون پر پابندی, یعنی پاکستان کے عوام کی زبان پر پابندی, یعنی پاکستان کے عوام کو آنکھوں کے پٹی باندھنا, کانوں پر مورے لگا دینا. یہ ہرگز قبول نہیں ہے اور پاکستان کے عوام قبول نہیں کریں گے, اور انشاءاللہ یہ ناکام ہوں گے. یہ لوگ پاکستان کے عوام سے لڑ رہے ہیں. جو بھی پاکستان سے, جو بھی اپنے عوام سے لڑتا ہے ہار جاتا ہے. یہ ہارا ہوا لشکر ہے, یہ بکھلایا ہوا ہے, یہ کمزور ہے, شکست خوردہ ہے, یہ پاگل ہے, دیوانے ہو چکے ہوئے ہیں, یہ اپنے ہوش میں نہیں ہے. خداوند متعال انہیں جلد رسوا کرے گا انشاءاللہ العزیز. اور ہم, میں آپ کو بتا رہا ہوں, جی بی سے لے کر پاکستان کے سمندروں تک خان صاحب کے ساتھ ہیں.
मरते दम तक साथ है, आखिरी सांस तक साथ है, और उनकी तरफ उठने वाली आंख फोड़ दी जाएगी, हाथ तोड़ दिए जाएंगे इंशाअल्लाह। देखिए, एक जो है हमारा एक महबूब सुल्तान साहब है, वो भेज रहे हैं व्हाट्सएप पे, उन्होंने मिल गए हमारे। एक है हमारा मुबीन जट साहब है, तीसरा है हमारा मलक उमर साहब है, वो रियाज फतियाना साहब का भी अभी नहीं आया, वो भी आ जाएगा।